رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سخن کے شور سے کچھ کٹ کے نعت کہتے ہیں روایتوں سے ذرا ہٹ کے نعت کہتے ہیں روایتوں سے ذرا ہٹ کے نعت کہتے ہیں حسن کے نانا کا کھاتے بیٹھ کر گھر میں خدا کے فضل سے ہم ڈٹ کے نعت کہتے ہیں با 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 زندہ باد زندہ باد غوث پاک کا لنگر ڈٹ کے کھاتے ہیں حضور کا اب ذکر کرنے لگے ہیں بزرگوں کا ذرا ڈٹ کے سبحان اللہ کی صدا مل کر ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ آئیے حمد باری تعالیٰ سے آغاز کرتا ہوں مہربانی آپ لوگ ادھر کرسی خالی ہے ادھر ہی آ جائے مہربانی آپ کی آپ آ جائے بڑے لوگ اچھے لوگ ہیں آپ کم سے کم علماء اہل سنت کی بات کو تو تعظیمن سماعت کر لیا آ جائیے برائے مہربانی آپ لوگ ادھر سے آ جائے ادھر جگہ خالی ہے میں کرسی لگانے جا رہا ہوں آپ کے لیے آپ آ جائیے برائے مہربانی پلیز ریکویسٹ ہے آپ سے ایک مرتبہ اور اللہم صلی علی سیدنا محمد کما تحب و ترضی صلی اللہ علیہ وسلم و السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سماعت کریں میں بندہ آسی ہوں میں اور بلند آواز سے
बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप पढ़ लेते तो ये काम भी हो जाता। आप पढ़ लीजिए बंदे यासी हो उठाकर मुस्तफा कॉन्फ्रेंस जामिया आयशा लील बनात उलमाए अहले सुन्नत खताकार हो मौला सदा सदा